खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, मुत्तहिदा अरब अमारात के हालिया फैसले पर ईरान शदीद बरहम हो गया है। ईरान ने यूएई को निशाना बनाने की धमकी दे डाली है, जबकि दूसरी जानिब यूएई ने ईरानी नाज़िमुल अमूर को तलब करके धमकी की शदीद मज़म्मत की। यानी हालात बतला रहे हैं कि बड़ी जंग का आगाज हुआ चाहता है। क्या इसराइल का घिनौना मकसद पूरा हो चुका है? क्या अरबों को दीगर मुस्लिम ममालिक से लड़वाए जाने की तैयारियां मुकम्मल की जा चुकी हैं? और आने वाले दिनों में पाकिस्तान समेत खित्ते के अहम इस्लामी ममालिक के लिए कौन से बड़े खतरात पैदा होने जा रहे हैं? आज हम आपको जनूबी एशिया और अरब ममालिक की अहम खबरों से आगाह करेंगे, लेकिन इससे कबल के आलमी सियासत के बदले हुए पहलुओं को डिस्कस किया जाए, चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से इल्तमास करते चलें कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, इस्लाम के पैदाइशी दुश्मन और एक नाजायज रियासत यानी इसराइल को तस्लीम करने की शर्मनाक हरकत पर अरब हुक्मरानों को मुस्लिम उम्मा की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और दानिशवर हजरात ये कह रहे हैं कि अब अरबों को तबाही से कोई नहीं बचा सकता। इस ज़िमन में सबसे पहले तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के खिलाफ ऐलान जंग किया और तमाम तर तिजारती ताल्लुकात तोड़ने का फैसला किया। और अब की बार ईरान ने डायरेक्टली यूएई को निशाना बनाने की बड़ी धमकी दे डाली है, जिससे खित्ते में हौलनाक जंग के आसार पैदा हो चुके हैं। तफसीलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से इसराइल को तस्लीम करने पर अरब ममालिक और ईरान के माबैन सख्त कशीदगी पैदा हो गई है। ईरान ने धमकी दी है कि यूएई आसान हदफ बन सकता है। इसके अलावा ईरान के सीनियर फौजी कमांडर ने भी कहा है कि अब यूएई को मुख्तलिफ नजर से देखा जाएगा। ईरानी हुकाम कहते हैं कि खलीज फारस में किसी किस्म की बदमज़गी या सिक्योरिटी को दरपेश खतरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात को जिम्मेदार समझा जाएगा, और अगर ऐसा हुआ तो फिर ईरान यूएई को निशाना बनाने से गुरेज नहीं करेगा। नाज़रीन ग्रामी, ईरानी दानिशवरों का ख्याल है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के साथ सिफारती ताल्लुकात इस्तवार करके खुद को मज़ामती हलकों के लिए कानूनी और आसान हदफ बना लिया है, और मुत्तहिदा अरब अमारात ने फ़लस्तीनी अवाम से बड़ी गद्दारी की है। ईरानी आला अस्करी ऑफिसर जनरल बाकरी ने गुज़श्ता रोज़ एक अहम बयान जारी किया कि जब पूरी दुनिया मासूम फ़लस्तीनी और शामी बच्चों के कातिल सयूनियों से राब्ते से गुरेज कर रही है, ऐसे वक्त में मुत्तहिदा अरब अमारात ने गैर मुनासिब फैसला किया है। किसी भी अरब और मुस्लिम मुल्क को बिल्कुल भी ज़ेब नहीं देता कि वो फ़लस्तीनियों को कत्ल करने वाले इसराइल से ताल्लुकात इस्तवार करे। अब ईरानी कौम की अपने हमसाए मुत्तहिदा अरब अमारात के बारे में सोच बदल चुकी है, और ईरानी अफवाज भी यूएई को मुख्तलिफ नज़र से देखेगी। एक रोज़ कबल ईरानी सदर हसन रूहानी भी सख्त बयान जारी कर चुके हैं, जिस पर गुज़श्ता रोज़ अरब अमारात ने ईरानी सदर के अमन मुआहदे से मुतल्लिक रिमार्क को नाकाबिले कबूल करार देते हुए ईरानी नाज़िमुल अमूर को दफ्तर खारजा तलब करके शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया। अरब हुकाम के मुताबिक ईरानी सदर हसन रूहानी की तकरीर के खित्ते में संगीन असरात हो सकते हैं, जबकि यहाँ आप पर एक और अहम इंकिशाफ भी करते चले कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के माबैन बराह रास्त टेलीफोन सर्विस का भी आगाज हो चुका है, जिसके बाद अरब अमारात से बआसानी इसराइल में किसी भी नंबर पर फ़ोन किया जा सकता है। टेलीफोन सर्विस का इफ्तिताह अरब अमारात के वज़ीर खारजा और उनके इसराइली हम मनसब ने पहली बार टेलीफोनिक गुफ्तगू करके किया। इसराइली हुकाम के मुताबिक यूएई के वज़ीर खारजा ने अपने इसराइली हम मनसब को टेलीफोन किया, जिसमें दोनों ने नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। यही नहीं बल्कि मारूफ इसराइली न्यूज़ वेबसाइट्स को भी पूरे मुत्तहिदा अरब अमारात तक रसाई मिल चुकी है। कबल अज़ीं इन वेबसाइट्स को यूएई हुकाम ने ब्लॉक कर रखा था। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इसराइल के साथ अरबों के बढ़ते ताल्लुकात यकीनन मुस्लिम उम्मा के लिए संगीन खतरा है, जबकि इसराइली नाखुदाओं ने मुस्तकबिल के घिनौने प्लान्स भी वाज़े करने शुरू कर दिए हैं। गुज़श्ता रोज़ इसराइल के वज़ीर बराए इंटेलिजेंस का कहना है कि बहरीन और ओमान इसराइल के साथ ताल्लुकात को बाज़ाब्ता बनाने के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात की पैरवी करने वाले अगले 2 खलीजी ममालिक हो सकते हैं, और अरब अमारात इसराइल मुआहदे के नतीजे में मज़ीद खलीजी ममालिक और अफ्रीका के मुस्लिम ममालिक के साथ भी मुआहदे होंगे। इसराइली वज़ीर बराए इंटेलिजेंस ने मज़ीद कहा कि अफ्रीकी ममालिक में सर फहरिस्त सूडान है। इस बयान से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आने वाले दिनों में कैसे अरब की मज़ीद रियासतों को लालच देकर साथ मिलाया जाएगा, और इसराइल इस मकसद के लिए कई अशरों से प्लानिंग करता आया है।
جبکہ خفیہ رپورٹس کے مطابق چند ہی دنوں میں سعودی عرب بھی باضابطہ طور پر اسرائیل کو تسلیم کرنے جیسی کبھی حرکت کرنے جا رہا ہے۔ دوسری جانب یمن میں قائم عرب اتحاد نے یمن کے حوثی باغیوں کی طرف سے سعودی عرب کے شہر نجران کی طرف داغا جانے والا ایک بیلسٹک میزائل فضا میں تباہ کر دیا۔ عرب اتحاد کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے بتایا کہ حوثی باغیوں نے سنا سے متعدد بمبارڈ ڈرون طیاروں کے ذریعے سعودی عرب کے شہروں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی، جسے ناکام بنا دیا گیا۔ بعد ازاں حوثیوں نے سعودی عرب کے شہر نجران پر ایک بیلسٹک میزائل داغا، جسے فضائی دفاعی نظام کے ذریعے ہدف تک پہنچنے سے قبل ہی فضا میں تباہ کر دیا گیا۔ عرب اتحاد نے بھی حوثیوں کے متعدد بمبارڈ ڈرون طیارے تباہ کر دیے۔ یہ ڈرون خمیس مشید شہر میں شہریوں پر حملے کے لیے بھیجے گئے تھے۔ حوثی دہشت گردوں نے خمیس مشید میں 2 بیلسٹک میزائل حملے بھی کیے، مگر انہیں بھی ناکام بنا دیا گیا۔ اس وقت یمنی باغیوں اور سعودی عرب کے درمیان کشیدگی عروج پر ہے، جبکہ ایرانی حمایت یافتہ گروہ بھی سعودی عرب سمیت اسرائیل نواز عرب ریاستوں کو تباہ کرنے کے پیدر پہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بڑی جنگ کا خطرہ منڈلا رہا ہے۔ معزز ناظرین گرامی، ماہرین کہتے ہیں کہ دنیا ایک بار پھر سے سرد جنگ کی جانب بڑھ رہی ہے، اور اب جس تیزی سے نئی صف بندی ہو رہی ہے، اسے دیکھ کر یہ تسلیم کر لینا چاہیے کہ دنیا سرد جنگ کے نئے عہد میں داخل ہو چکی ہے۔ نئی سرد جنگ ماضی کی سرد جنگوں سے زیادہ سخت اور نتائج کے اعتبار سے عالمی امن کے لیے زیادہ خطرناک ہے۔ سرد جنگ کے پہلے عہد میں دنیا 2 بلاکس میں تقسیم تھی۔ ایک بلاک کی قیادت امریکہ کر رہا تھا، جسے سرمایہ دارانہ بلاک کا نام دیا جاتا تھا، اور دوسرے بلاک کی قیادت سوویت یونین کر رہا تھا، جسے سوشلسٹ بلاک سے تعبیر کیا جاتا تھا۔ انہیں بالترتیب مغربی اور مشرقی بلاکس بھی کہا جاتا تھا۔ بعض ممالک امریکہ اور بعض سوویت یونین کے اتحادی تھے۔ اسی عہد میں غیر جانبدار علاقائی اتحاد بنانے کی کوشش بھی کی گئی، جس کا جھکاؤ سوشلسٹ بلاک کی طرف تھا۔ یہ عہد جنگ عظیم دوئم کے بعد 1947 میں امریکی صدر ہیریس ٹرومین کے اس نظریے کے اعلان سے شروع ہوا کہ سوویت یونین کے بڑھتے اثرات کو روکا جائے۔ اس نظریے کو ٹرومین ڈاکٹرائن کا نام دیا جاتا ہے۔ 1991 میں جب سوویت یونین کا شیرازہ بکھرا تو سرد جنگ کا یہ عہد بھی اپنے اختتام کو پہنچا، اور امریکہ نے دنیا میں اپنا نیا عالمی ضابطہ نافذ کیا۔ وہ دنیا کی واحد سپر پاور تھا، اور دنیا یک قطبی یعنی یونی پولر بن گئی تھی۔ اب حالات پھر سے تبدیل ہو گئے ہیں۔ دنیا یک قطبی نہیں رہی۔ امریکہ آج چین کے بڑھتے ہوئے جیو پولیٹیکل اثرات کو روکنے کے نظریے پر عمل پیرا ہو گیا ہے۔ اسے تاریخ کسی اور ڈاکٹرائن کا نام دے گی۔ اگرچہ امریکہ اور چین کے مابین دفاعی طاقت اور ہتھیاروں میں اضافے کی دوڑ اس طرح شروع نہیں ہوئی جس طرح سرد جنگ کے پچھلے عہد میں امریکہ اور سوویت یونین کے مابین تھی، لیکن امریکہ جس جارحیت اور عجلت کے ساتھ اپنے اتحادیوں کی پوزیشن واضح کرنے پر دباؤ ڈال رہا ہے، اس سے نہ صرف یہ واضح ہوتا ہے کہ سرد جنگ کا نیا عہد شروع ہو چکا ہے، بلکہ امریکہ چین کے ساتھ اپنی تجارتی جنگ کو کسی اور طرح کے تصادم میں بھی تبدیل کر سکتا ہے۔ معزز دوستو، چین اگر فوجی تصادم سے گریز کی پالیسی پر قائم بھی رہتا ہے تو بھی چین کو اپنے اثر و رسوخ والے علاقوں یا خطوں میں غیر روایتی جنگوں یا بدامنی والی صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ خود امریکی اتحادیوں کو بھی داخلی عدم استحکام سے دوچار ہونا پڑ سکتا ہے تاکہ انہیں دوسرے کیمپ میں جانے سے روکا جا سکے۔ جبکہ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے مابین تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے جس معاہدے کا اعلان امریکی صدر ٹرمپ نے کیا ہے، یہ اس امر کا ثبوت ہے کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کو زیادہ واضح پوزیشن کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے کہہ رہا ہے۔ اگرچہ یو اے ای اور دیگر عرب ممالک سرد جنگ کے پہلے عہد سے ہی امریکی اتحادی ہیں، لیکن اسرائیل کے ساتھ انہیں تعلقات بہتر بنانے کے لیے ان پر اس سے قبل اتنا دباؤ نہیں تھا جس طرح آج ہے۔ لگتا ہے کہ امریکہ نئی سرد جنگ کی ڈاکٹرائن پر جارحانہ اور عجلت سے عمل درآمد کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان کہاں کھڑا ہے اور پاکستان کو امریکہ کہاں اور کس طرح دیکھنا چاہتا ہے، یہ سوالات اہم ہیں۔ جبکہ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان نئی صورتحال میں اپنے قومی مفاد کے مطابق فیصلے کر سکے گا؟ کسی ملک کی خارجہ پالیسی اس ملک کی داخلی پالیسی ہوتی ہے۔ اگر داخلی سطح پر ملک میں جمہوری اور سیاسی فیصلے عوام خود کر سکتے ہوں اور ان میں کسی قسم کی کوئی مداخلت نہ ہو تو ملک داخلی طور پر مضبوط ہو جاتا ہے اور اس کی خارجہ پالیسی بھی خود مختار ہوتی ہے۔ پاکستان کی موجودہ صورتحال میں سیاسی اور عسکری قیادت کو اب مل کر فیصلے کرنا ہوں گے۔ زیادہ تر مسلم ممالک، خاص طور پر عرب ممالک، کشمیر کے مسئلے پر پاکستان کا ساتھ دینے کو تیار نہیں
اور نہ ہی انہوں نے پہلے کبھی دیا ہے۔ پاکستان کو بھارت کے مقابلے میں تنہا کرنے کا جو عمل امریکی کیمپ میں شروع ہوا ہے وہ امریکی کیمپ کے دیگر ممالک کے لیے شاید کوئی بڑا مسئلہ نہ ہو، لیکن پاکستان کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے۔ پیارے دوستو، ضرورت اس امر کی ہے کہ چین، روس، ایران اور ترکی کے ساتھ ساتھ پاکستان کو اپنے ایسے دیگر دوست تلاش کرنا ہوں گے جو کم از کم پاکستان کے مفادات کو امریکی کیمپ کی طرح نظر انداز نہ کریں۔ سرد جنگ کا دوسرا عہد شروع ہو چکا ہے جو بد امنی اور عدم استحکام کا پہلے سے زیادہ بدترین عہد ہو سکتا ہے۔ پاکستان کو سنبھلنے کے لیے بہت اہم فیصلے لینے ہوں گے اور امید ہے کہ پاکستان کی موجودہ حکومت افواج پاکستان اور دیگر اداروں کے ساتھ مل کر ان چیلنجز کا بھرپور مقابلہ کرے گی اور جلد ہی پاکستان خطے کا اہم اور مضبوط ملک بن کر دنیا کے نقشے پر ابھرے گا انشاءاللہ تعالی۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔